کی قلت سے متعلق از خود نوٹس کیس، اسلام آباد کے آدھے لوگ پانی سے محروم ہیں، بارشیں نہ ہوئیں تو پانی کیسے ملے گا؟ چیف جسٹس کے ریمارکس، کہا نگران وزیراعظم سے درخواست کروں گا وہ مسئلے کو خود دیکھیں، وفاقی حکومت اب تک اپنے بندے پورے نہیں کر سکی، سماعت 3:30 بجے تک ملتوی۔ مارگلا ہلز پر آتش زدگی کی روک تھام کے لیے کمیٹی تشکیل، تجاویز طلب، 3 دن آگ لگی یہ پھر خود ہی بجھی ہوگی، جنہوں نے 40 ارب روپے میں ایک سڑک بنائی وہ آپ کے ساتھ کیا تعاون کریں گے؟ چیف جسٹس کے ریمارکس۔ شریف فیملی کے خلاف ایون فیلڈ ریفرنس کی سماعت، خواجہ حارث کے دلائل جاری، کہا کسی اور کی پیش کردہ دستاویزات کا متن نواز شریف کے خلاف کیسے استعمال ہو سکتا ہے؟ تفتیشی آفیسر کی رائے قابل قبول شہادت نہیں، کستری کے 2 خطوط کا نواز شریف سے کچھ لینا دینا نہیں۔ صاف پانی کمپنی کیس میں سابق وزیراعلی پنجاب شہباز شریف کی آج نیب میں طلبی، 25 سے زائد سوالات تیار۔ قبائلی علاقوں میں قومی اور صوبائی اسمبلی کے الیکشن کرانے کے لیے متحدہ قبائل پارٹی کا اسلام آباد میں الیکشن کمیشن کی جانب مارچ، پولیس نے شرکا کو نادرا چوک میں روک لیا، مظاہرین نے وہیں دھرنا دے دیا۔ عمران خان NA95 سے الیکشن لڑ پائیں گے یا نہیں، الیکشن ٹرائبیونل نے فیصلہ محفوظ کر لیا، جسٹس فیصل زمان خان نے درخواست کی سماعت کی۔ عائشہ گلالائی کے کاغذات نامزدگی مسترد کیے جانے کے خلاف درخواست کی سماعت، الیکشن کمیشن اور ریٹرننگ آفیسر کو نوٹس، شاہد خاقان کی اپیل پر بھی سماعت۔ عام انتخابات کے لیے سیاسی جماعتوں کی سرگرمیاں تیز، نون لیگ آج کراچی سے انتخابی مہم کا آغاز کرے گی، شہباز شریف تاجروں سے ملاقاتیں، حلقے کا دورہ بھی کریں گے، کل جلسہ عام سے خطاب کریں گے۔ سندھ ہائی کورٹ نے نقیب اللہ قتل کیس کی سماعت، نقیب اللہ کے اہل خانہ کاغذ عدالت کے باہر احتجاج، جرگہ مائدین کی راؤ انوار کے خلاف شدید نعرے بازی۔ پاکستان کا نام گرے فہرست میں شامل کرنے کا معاملہ، پیرس میں فائنینشل ایکشن ٹاسک فورس کا باضابطہ اجلاس جاری، پاکستان کو گرے فہرست میں شمولیت کی صورت میں مستقبل کا ایکشن پلان دیا جائے گا۔ لالا موسیٰ میں ٹرک کی زد میں آ کر باپ بیٹا جاں بحق، صفدرآباد کے قریب سانگلہ روڈ پر نون لیگی امیدوار برجیش طاہر کی گاڑی کی زد میں آ کر 2 نوجوان زخمی ہو گئے، ایک کی حالت تشویشناک۔ کھاریاں کے اسپتال میں ڈاکٹر کی مبینہ غفلت سے نوجوان جاں بحق، 19 سالہ آفاق کو پتے کے آپریشن کے لیے لایا گیا تھا، لواحقین کا اسپتال انتظامیہ کے خلاف احتجاج۔ لاہور ایئرپورٹ پر امیگریشن حکام کی کاروائی، جعلی دستاویزات پر بیٹوں کو یونان لے جانے والی خاتون گرفتار، گجرات کی سمیرا خانم نے گلف ایئر کی پرواز 765 پر سفر کی کوشش کی۔ شرکیہ کو 1 سال بیت گیا، 221 افراد کے لواحقین کے زخم آج بھی تازہ۔ دورہ زمبابوے کی تیاریاں، قومی ٹیم کا تربیتی کیمپ آج سے قذافی اسٹیڈیم میں شروع ہوگا، پہلے روز کھلاڑیوں کے فٹنس ٹیسٹ ہوں گے، ٹیم 28 جون کو زمبابوے روانہ ہوگی۔ ورلڈ کپ جاری، انگلینڈ نے پاناما، کولمبیا نے پولینڈ کو پچھاڑ دیا، جاپان اور سینیگال کا میچ 2-2 سے برابر، آج سعودی عرب اور مصر، یوروگوئے اور روس، ایران اور پرتگال، اسپین اور مراکش مد مقابل ہوں گے۔ میامی اوپن باڈی بلڈنگ کے مقابلوں میں پاکستانی تنساز عبد المالک نے 3ری پوزیشن حاصل کر لی، اوپن باڈی بلڈنگ مقابلوں میں دنیا بھر سے 18 تنساز شریک ہوئے تھے۔
اسلام کا ایک بار پھر طیب اردوان پر اظہار اعتماد مزید پانچ سال کے لیے ترکی کے صدر منتخب اردوان کو 53% محرم انسے کو 31% ووٹ ملے سپریم کونسل نے اعلان کر دیا فتح کے بعد اردوان کے حامیوں کا جشن بھارتی فوج کی ظالمانہ کارروائیوں کے خلاف مقبوضہ کشمیر میں ہڑتال حریت رہنما یاسین ملک زیر حراست ظفر کا 100 کروڑ کے ہر جانے کا کیس عدالت نے میشا شفیع کو 5 جولائی کو طلب کر لیا